यसु मसीह के पाक नाम में आप सब की सलामती हो। हम खुदावंद के तहे दिल से मशकूर हैं जो अपने बच्चों को बरकत बख्शते हैं, और आज फिर हम खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम के साथ आपके साथ हाजिर हैं। आज जिस मज़मून पर हम गौर करना चाहते हैं वह मसीह खुदावंद अब तक यकसा हैं, जीसस इज सेम फॉरएवर। और इससे पहले कि खुदा का पाक कलाम खोलें, आइए हम अपनी आंखें बंद करें और खुदावंद की बरकत चाहें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें प्यार करने वाले ज़िंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद करते हैं। तेरे रूह का खुदा मसा मांग लेते हैं। जैसे हम आज तेरे ज़िंदगी बख्श कलाम को खोलते हैं और यसु मसीह के मतलब जानना चाहते हैं जो हमेशा अब्दी और यकसा हैं, और उनकी अलूयत और उनकी कुदरत के बारे तेरे पाक और मुकद्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। अज़ीज़ों, दुनिया में हर चीज़ बड़ी तेज़ी के साथ बदल रही है। जिस तरफ हम नज़र करते हैं हमें हर वक्त नई बिल्डिंगें, नया माहौल, बहुत सारी नई चीज़ें नज़र आती हैं। ख़ास तौर पर जब हम साइंस और टेक्नोलॉजी में देखते हैं तो हम देखते हैं कि ऐसी ऐसी दुनिया में चीज़ें ईजाद हो रही हैं जिसकी वजह से इंसान का दिमाग दंग रह जाता है जब हम इन चीज़ों को देखते हैं। और इन चीज़ों के तब्दीलियों के बावजूद जब हम बड़े शहरों को देखते हैं, जब हम मशीनरी को देखते हैं, जब हम दुनिया की इन तब्दीलियों को देखते हैं, तो जब हम खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम में देखते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा है कि अजीज़ों, खुदा का कलाम फरमाता है यसु मसीह के मतलब लिखा है, मसीह खुदावंद आज और कल और अब तक यकसा है। खुदावंद खुदा जो आसमान छोड़कर हमारे लिए ज़मीन पर आए और आज से 2000 साल पहले वो इस ज़मीन पर इंसान बनकर इंसानियत के दरमियान में आए। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदावंद यसु मसीह जो अब्दी हैं वो यकसा हैं। उनका इस दुनिया में आना और इस कायनात को पैदा करना, चूँकि वो इस दुनिया के खालिक और मालिक हैं और वो अब्दी और सच्चे और बरहक हैं, और क्योंकि वो खालिक हैं, उनकी कुदरत, उनकी अब्दियत, खुदाओं का ज़िंदगी बख्श कलाम और मौजूदा दौर की बातें जो हैं इस बात को नहीं बदल सकती कि खुदावंद यसु मसीह की कुदरत में, उनके जलाल में किसी तरह की कोई तब्दीली है। बेशक वक्त के साथ बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बनाई जाती हैं और वक्त आता है कि वो पुरानी हो जाती हैं। उनकी रफ्तार में कमी आ जाती है, उनकी बनावट में कमी आ जाती है, उनके रंग में कमी आ जाती है, उनकी कारकर्दगी में कमी आ जाती है। लेकिन जब हम खुदावंद यसु मसीह के मतलब देखते हैं तो जो खुदा का कलाम फरमाता है कि हमारा खुदावंद यसु मसीह ला तब्दील है। खुदावंद यसु मसीह का जलाल ला तब्दील और अब्दी है। खुदावंद यसु मसीह की मोहब्बत ला तब्दील और अब्दी है। खुदावंद यसु मसीह की कुव्वत ला तब्दील और अब्दी है। खुदावंद यसु मसीह का फजल ला तब्दील और अब्दी है। खुदावंद यसु मसीह जो इंसान को उम्मीद अता की है वो अब्दी उम्मीद और ला तब्दील है। खुदावंद यसु मसीह की रास्तबादी अब्दी और ला तब्दील है। खुदावंद यसु मसीह की कुदरत जो उसने आदम और हवा, इब्राहिम, इसहाक और याकूब पर ज़ाहिर की, आज भी खुदा की कुदरत वैसे ही काम करती है जैसे पुराने अहदनामे में खुदा अपना जलाल ज़ाहिर करते थे और लोग खुदा की कुदरत को देखकर जानते थे। आज भी जब हम खुदावंद यसु मसीह को उन मौजज़ात को पढ़ते हैं जो उन्होंने 2000 साल पहले इस रुए ज़मीन पर होते हुए ज़ाहिर किए, जैसे उन्होंने अंधों को आँखें दी, उन्होंने कोढ़ियों को साफ़ किया, उन्होंने लंगड़ों को, मफलूजों को, गूंगों को, बहरों को, मुर्दों को ज़िंदा किया, तो आज भी खुदावंद यसु मसीह की वही कुदरत अपनी जगह पर कायम है। जब हम इब्रानियों का ख़त उसका पहला बाब और उसकी 8 आयत में देखते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा है, ऐ खुदावंद खुदा, तेरा तख्त अब्दल आबाद कायम रहेगा। खुदावंद यसु मसीह के मतलब लिखा है। खुदावंद यसु मसीह इस दुनिया के और कायनात के बादशाह हैं और इसलिए उनके मतलब लिखा है कि उनकी सल्तनत हमेशा हमेशा रहेगी। और लिखा है कि तेरी बादशाही का आसा, उनकी रास्तबादी, उनका दुनिया का इंसाफ करना
ان کا دنیا کا فیصلے کرنے، لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی راست بازی ہمیشہ اور ابدی ہے۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے، عبرانیوں 1 باب اس کی 10 آیت میں لکھا ہے، خداوند خدا نے ابتدا میں زمین کی بنیاد ڈالی، اور خداوند یسوع مسیح ہیں جنہوں نے اس کائنات کو پیدا کیا، اور لکھا اس کی قدرت ہے جس نے زمین کو پانیوں پر قائم کر دیا ہے۔ اگر ہم آج کوئی چیز پانی پر رکھنے کی کوشش کریں تو 1 منٹ میں وہ پانی کے اندر غائب ہو جائے گی، لیکن خدا کی قدرت دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اس زمین کو پانیوں کے اوپر قائم کر دیا ہے، اور آسمان خدا کی کارگری ظاہر کرتا ہے۔ جب ہم سورج، چاند، ستاروں، اس ساری مخلوق کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح کتنا عظیم ہے، اور یہ سب چیزیں تو نیست ہو جائیں گی، ایک وقت میں ختم ہو جائے گی، زمین بھی ختم ہو جائے گی، اور یہ سب چیزیں فنا ہونے والی ہیں، لیکن ہمارا خداوند یسوع مسیح ہمیشہ اور ابدی اور یکساں ہے۔ جب ہم پہلا سموئیل اس کا 15 باب اور 29 آیت میں دیکھتے ہیں تو لکھا ہے، اسرائیل کا خدا جو اس کی اپنی قوم کی قوت ہے، وہ نہ جھوٹ بولتا ہے اور نہ پچھتاتا ہے، کیونکہ انسان نہیں کہ پچھتائے، اس لیے کہ انسان جو ہے وہ فیصلے کرتا ہے اور بدل جاتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح کے فیصلے، خداوند یسوع مسیح کا کلام، خداوند یسوع مسیح کی باتیں، خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا اور اس کا کلام کرنا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور ابدی اور یکساں ہے۔ جب انسان خداوند خدا کی نافرمانی کرتا ہے، خدا کو اس بات کا دکھ ہوتا ہے۔ جب خدا نے آدم اور حوا کو پیدا کیا اور انہوں نے اس باغ میں سے پھل میں سے لیا اور کھایا، تو لکھا ہے خدا کو اس بات کا دکھ ہوا کہ آدم اور حوا جن کو اس نے اپنی شبیہ پر پیدا کیا تھا وہ خدا سے ہمیشہ کے لیے دور ہو گئے۔ اور پھر اسی طرح جب نوح کے وقت میں لوگوں نے گناہ کیا تو خدا نے اس زمین پر بے شک فلڈ بھیج کر گناہ گاروں کو ختم کیا، لیکن خدا کا دل اس بات سے دکھ سے بھر گیا، کیونکہ خدا جو ہے وہ انسان کو فنا کرنے کے لیے نہیں بلکہ انسان کو بچانے کے لیے اس نے انسان کو بنایا اور پیدا کیا، اور یسوع مسیح انسان کو زندگی اور برکات دینے کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں۔ جو خداوند یسوع مسیح وہ واحد ہستی ہیں جنہوں نے اس کائنات کو بنایا اور پیدا کیا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، یوحنا پہلا باب 1 سے 4 آیت میں لکھا ہے، وہی کلام جو خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں ظاہر ہوئے تھے، لکھا ہے یہ کلام خدا کے ساتھ تھا، یعنی خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ اس دنیا کے خالق ہیں، وہ خدا ہیں، وہ خداوند خدا کے باپ کے ساتھ تھے، اور لکھا خدا کا کلام جو ہے وہ خدا کا کلام تھے، اور یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، اور یہ سب چیزیں خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں۔ کوئی چیز بھی لکھا خداوند یسوع مسیح کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ یہ اگر خداوند یسوع مسیح اس دنیا کے خالق اور مالک اور رازق اور خدا ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی ہستی، ان کا درجہ جو ہے وہ یکساں اور ہمیشہ کے لیے قائم رہنے والی ابدیت ہے ان کا درجہ۔ خداوند کے زندگی بخش کلام میں یسایا کی کتاب اس کا 40 باب اور اس کی 8 آیت میں لکھا ہے، گھاس تو مرجھا جائے گی، یہاں ہم دیکھتے ہیں خوبصورت ہریاول ہے، لکھا ہے گھاس تو مرجھا جائے گی اور پھول کملا جائیں گے، لیکن لکھا ہمارے خدا کا زندگی بخش کلام جو ہے ہمیشہ ہمیشہ رہے گا۔ یعنی خدا کی باتیں، خدا کا کلام، خدا کے وعدے سچے اور برحق ہیں، اور خدا ان میں کبھی تبدیلی نہیں آنے دیتا، اس لیے کہ وہ خدا کے منہ سے ارشاد ہوئے ہیں۔ جب ہم پہلا یوحنا پہلا باب اور اس کی 5 سے 7 آیت میں پڑھتے ہیں، خدا کے کلام میں مرقوم ہے، لکھا ہے خدا نور ہے، خدا جلال ہے، اور لکھا ہے اس میں ذرا بھی تاریکی نہیں۔ ہمارے ساتھ اگر ہماری خدا کے ساتھ شراکت ہے اور ہم آپس میں بھی شراکت رکھتے ہیں تو خدا کے ساتھ ہمارا میل ملاپ اور اس کی محبت ہے۔ مسیح خداوند کے ساتھ ہم شراکت رکھیں، کیونکہ مسیح خداوند ہمیں تمام گناہوں سے پاک اور صاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اس لیے کہ جو خداوند یسوع مسیح ابدی اور یکساں ہے۔ جب دوسرا کرنتھیوں 5 باب 17 آیت میں دیکھتے ہیں
تو لکھا اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نئی مخلوق ہے. جس نے مسیح خداوند کو پا لیا ہے، جس نے خداوند یسوع مسیح کے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے، جس نے اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کو دے دیا، جس کی زندگی میں خدا کا پاک روح آ گیا ہے، وہ ایک نیا اور بہتر انسان بن جاتا ہے. اس لیے کہ وہ خداوند خدا اس کی زندگی میں ڈیرا اور بسیرا کرتے ہیں. دیکھا وقت آتا ہے کہ لوگ سچی تعلیم سے محروم ہو جائیں گے اور سچی باتوں کو برداشت نہ کریں گے، بلکہ اپنی خواہشوں کے مطابق استاد بنا لیں گے، اس کے مطابق چلنا چاہیں گے. تو ہمیں آج بہت زیادہ کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. دنیا میں ایسی تعلیم بھی پائی جاتی ہے، ایسی باتیں بھی پائی جاتی ہیں جو خدا کے کلام سے ہٹ کر پائی جاتی ہیں، اور بہت ساری ایسی تعلیم ہے جو انسان کو گمراہ کر سکتی ہے. اس لیے خدا کے کلام کی سچائی کو اپنے دل میں رکھنے کے لیے ہمیں خدا کے کلام کا زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں خدا کے کلام کو پڑھنے، اس کو سیکھنے، اس کو یاد کرنے، اس کو اپنی زندگی میں قائم اور دائم رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ خدا ہماری زندگی میں اپنے روح کے وسیلہ سے کام کرے اور ہم خدا یسوع مسیح کی اس ابدیت اور اس کے جلال کو اپنی زندگی میں حاصل کر سکیں. جب ہم عبرانیوں 4 باب اس کی 7 آیت میں پڑھتے ہیں تو خدا کا کلام کہتا ہے اگر تم آج اس کی آواز سنتے ہو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو. اس لیے کہ جب ہم خدا کے کلام کی آواز کو سنیں گے تو خدا کے تخت کے، اس کے فضل کے تخت کے پاس آ سکیں گے. اسی طرح خدا کے کلام میں لکھا ہے عبرانیوں 4 باب اس کے 16 آیت میں، آؤ ہم دلیری سے چلیں. یعنی ان باتوں کو جو ہمیں گمراہ کرنے والی ہیں، وہ باتیں جو ہمیں پس ہمت کرتی ہیں، خدا کا کلام کہتا ہے ان کو دور کریں اور ہم خدا کے فضل میں خدا کے پاس آئیں، تاکہ خدا ہماری ہر روحانی ضرورت کو اپنے خزانے سے پورا کرے. آسمان سے جب ہم مکاشفہ پہلا باب 19 باب اس کی پہلی آیت میں دیکھتے ہیں تو لکھا ہے آسمان پر ایک بڑی جماعت یہ کہتی ہوئی ظاہر ہوئی، ہاللویا، نجات اور جلال اور قدرت اور خداوند خدا کی ہے جو ابدی اور ہمیشہ قائم رہنے والی ہے. اس لیے خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ابدی ہے، اور ان کی ہستی میں، ان کے جلال میں، ان کی قدرت میں کسی طرح کی کوئی کمی آنے والی نہیں ہے، اس لیے کہ وہ خدا ہے. جب ہم خداوند کی زندگی بخش کلام میں پڑھتے ہیں، یوحنا 17 باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، خداوند فرماتے ہیں کہ اے باپ، جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا میں نے اس کو تمام کر کے خداوند تیرا جلال آسمان پر، اس زمین پر ظاہر کیا ہے، تاکہ خداوند وہ جلال جو تو نے مجھے آسمان سے عطا کیا تھا، خداوند خدا میں اس جلال میں تیرے ساتھ قائم رہ سکوں. اس لیے جب ہم باپ، بیٹے اور روح القدس کے متعلق سنتے اور سیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو اس بات کو یاد رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح ہمارا خدا ہے، اس کے وسیلہ سے ہم بچائے جائیں گے. خداوند یسوع مسیح ہماری نجات ہیں. وہ اس زمین پر آج سے 2000 سال پہلے انسانی بدن میں ظاہر ہوئے. اگر خداوند یسوع مسیح آسمانی بدن میں ظاہر نہ ہوتے تو وہ آپ کی اور میری قربانی نہیں دے سکتے تھے. خداوند یسوع مسیح زمین پر اس لیے ظاہر ہوئے کہ انہوں نے آپ کی اور میری قربانی دی، اور اس قبر میں سے زندہ ہو کر انہوں نے موت پر فتح پائی ہے. انہوں نے اس جلال کو ظاہر کیا ہے کہ وہ اس دنیا کے، اس کائنات کے خالق اور مالک ہیں، اور ان کے پاس زندگی کا اختیار ہے. اس لیے جو خداوند کے کلام میں یہ بات بتائی جاتی ہے کہ ہم اس جلال کو خداوند یسوع مسیح کی قدرت سے، اس کے فضل سے حاصل کر سکتے ہیں جب ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس کی وفاداری میں چلنا سیکھ لیتے ہیں. کیونکہ خداوند یسوع مسیح ہے جو خدا اور انسان کے درمیان ہمارے درمیانی ہیں، وہ سردار کہن ہے، اور ان کا اس زمین پر آنا آپ کے اور میرے لیے باعث برکت ہے. اگر خداوند یسوع مسیح زمین پر آ کر آپ کے اور میرے گناہوں کی قربانی نہ دیتے تو ہم میں سے کوئی بھی بچایا نہ جاتا. بلکہ آج اگر ہم خدا کے پاس آ سکتے ہیں، خدا کی قدرت کو دیکھ سکتے ہیں، خدا کے جلال کو حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کی برکات کو حاصل کر سکتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے. خدا کے کلام میں عبرانیوں اس کا 13 باب اور اس کی 20 آیت سے خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح
इत्मीनान का सरचश्मा है। अजीज़ों, सरचश्मा ऐसा है जो कभी खुश्क होने वाला नहीं है। और लिखा है खुदावंद यीशु मसीह भेड़ों का वो चिरवाहा है। खुदावंद यीशु मसीह हमें हकीकी इत्मीनान दे सकते हैं, वो हमेशा की ज़िंदगी हमें दे सकते हैं। वो हमारा चिरवाहा है, वो हमारा मालिक है, वो हमारा रहनुमा है। हमें उसकी आवाज़ को सुनने की ज़रूरत है, उसकी पैरवी करने की ज़रूरत है। इसलिए कि खुदावंद यीशु मसीह ने उस अब्दी अहद को कायम किया जिसके वसीला से उन्होंने मुर्दों को ज़िंदा किया। और आज हम जब खुदावंद यीशु मसीह को अपना लेते हैं तो यीशु मसीह हमारी ज़िंदगी में आ जाते हैं, और उसकी वजह से ना सिर्फ इस दुनिया में हमें इत्मीनान और खुशी मिलती है, बल्कि हम अपने आप को उसकी आमद और उसकी बादशाही के लिए तैयार कर लेते हैं। ये जो मेरी दुआ ये है, हम इस हकीकत को जान सकें कि खुदावंद यीशु मसीह के अलावा इस दुनिया में जितने नबी और जितने पैगम्बर आए हैं वो पैगाम लेकर आए हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में निजात बनकर आए हैं। वो आपका और मेरा निजात देंदा है जो हमेशा अब तक यकसा है, कभी बदलता नहीं है। कभी वो अपने इरादे को नहीं बदलता, कभी वो अपने वादों को नहीं बदलता, कभी वो अपनी बरक़ात को नहीं रोकता, बल्कि खुदा ये चाहता है कि हम उसकी आवाज़ को सुने और अपने आप को उसकी आमद और उसकी बादशाही के लिए तैयार करें, ताकि यीशु हमारी ज़िंदगी में आए और हमें अपनी बादशाही के लिए, अपनी आमद के लिए तैयार करे, ताकि जब यीशु आसमान के बादलों में ज़ाहिर हो तो हमें शर्मिंदगी ना हो, हमें खुशी हो और हमें हवा में उड़कर खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल कर सके, क्योंकि वो आसमान पर हमारे लिए जगह तैयार करे। मेरी दुआ है इसके वसीला से खुदावंद आपको बड़ी बरकत बख्शे। खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुक़द्दस नाम में आमीन। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक खुदावंद, मैं उन बहन भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों के लिए दुआ करता हूँ खुदावंद जो आज दुख, मुसीबत, परेशानी और गम में है। बाप उनकी दुखों, तकलीफ़ों, गमों, मुसीबतों, बीमारियों, परेशानियों को अपने नाम से दूर कर, इसलिए कि तू इस दुनिया का खालिक, मालिक, राज़िक और खुदा है, और तू अब तक यकसा है। हमारी मदद कर ताकि खुदा हम तेरी आवाज़ को सुनते हुए अपने आप को तेरी आमद और तेरी बादशाही के लिए तैयार करें। हमें हिम्मत, क़ुव्वत, ताकत और दिलेरी अता कर। तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के, जो हमारा सच्चा और ज़िंदा खुदा है, उसके पाक और मुक़द्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन।